अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। एब्सोल्युटली नॉट, इस लफ्ज़ से आप बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हो चुके होंगे कि ये किसने कहा और किसको कहा और क्यों कहा। एब्सोल्युटली नॉट। इसके साथ ही मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं उनके बुरे दिन शुरू हो चुके हैं और यूँ समझ लें कि उनके वो अपने अख्ताम पर पहुंच चुके हैं। उन्होंने जो किया, उनका इक़्तिदार आला अब अपने अख्ताम को पहुंच चुका है। सो शुरुआत करता हूं मैं अपनी पहली ख़बर पर, जो है एब्सोल्युटली नॉट। हमारे इस एक एब्सोल्युटली नॉट की वजह से पूरी दुनिया में इस वक्त खलबली मच चुकी है। आपको पता है कि अभी 2 दिन पहले ही इमरान खान साहब ने HBO को इंटरव्यू देते हुए, HBO बेसिकली एक चैनल है जो कि फ़िल्म वगैरह को ना डील करता है, इस तरह का उनका एक प्रोडक्शन है। सो जब वो इंटरव्यू कर रहे थे तो उनका सिर्फ पैनल ही नहीं था, बल्कि उनकी जो फिल्म्स मैनेज करते हैं प्रोडक्शन के लोग, वो पूरे को पूरी इंतज़ामिया थी वहाँ पर। तो जब उनसे सवाल पूछा गया, एक गोरे ने सवाल पूछा इमरान खान साहब से, उनके एंकर ने, कि और बड़ा सवाल की बनाओ सिंगार करके बड़ा उसकी बनावट के साथ सवाल पूछा उनसे। उन्हें कहा गया कि अगर हम अफ़गानिस्तान अगर हमें आपकी अगर अमेरिका को आपकी एयर बेसिस की ज़रूरत हो ताकि वहाँ पर अलकायदा, दाइश जैसे जो दहशतगर्द हैं जो माजी में थे, अब वो दोबारा अगर सर उठाएं, तो क्या आप ड्रोन्स के लिए अपनी एयर बेस देंगे अमेरिका को? तो बड़े खूबसूरत और बड़े मुतमिन अंदाज में इमरान खान साहब ने कहा कि एब्सोल्युटली नॉट। सो इस पर वो हैरान रह गया, चौंक के रह गया, वो एंकर जो बैठा हुआ था, जो सवाल कर रहा था। हालांकि उसने बड़े तरीक़ेकार के साथ अल्फाजों का चुनाव करके सवाल पूछा कि क्या आप अमेरिका को जगह देंगे? तो वो हैरान हुआ। जैसे ही वो हैरान हुआ तो उसने दोबारा से यही सवाल हैरानगी से पूछा। दोबारा से जब पूछा तो इमरान खान साहब ने कहा कि बिल्कुल कतई तौर पर नहीं, एब्सोल्युटली नॉट। दोबारा से इमरान खान साहब ने अपने यही अल्फाज रिपीट किए कि हम बिल्कुल माजी में की हुई गलती का दोबारा नहीं दोहराएंगे। हम बिल्कुल ये अपनी सरज़मीन को किसी के ख़िलाफ़ जंग के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। वही अल्फाज जो मैंने आपसे पहले कहे थे कि वही अल्फाज अब इमरान खान साहब ने दोबारा दोहराए हैं कि हम अपनी सरज़मीन को किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। सो वही अब उन्होंने कहा कि हमारी जो सरज़मीन है पाकिस्तान की, अब वो किसी के ख़िलाफ़ जंग के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। तो इसीलिए उन्होंने फिर अपनी इस बात की तस्दीक की और पाकिस्तान में जो सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स हैं और एंकर हैं, और ख़ास तौर पर नून लीग के जो पिट्ठू एंकर्स हैं, तो वो तो उंगलियां दबा के बैठ गए मुंह पर कि अब हम इस पर मज़ीद क्रिटिसाइज़ करें तो क्या करें। कल तक तो वही लोग कह रहे थे, और मरीम नवाज़ साहबा खुद बजाते खुद कह रही हैं, मैंने आपको बताया था कि वो कह रही हैं कि उन्होंने ये बात अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही कि हम इन्होंने अमेरिका को अड्डे दे दिए हैं। सो ये है, इन्होंने क्यों दिए हैं अड्डे, ये कौम के सामने लाएं कि इन्होंने ऐसी क्यों कौम के साथ गद्दारी की। तो आपके सामने है हर चीज़ कि किस तरह से इमरान खान साहब ने ये अल्फाज कहे और इंटरनेशनल मीडिया को कहे और इक़्तिदार में होते हुए कहे कि हम ये अड्डे नहीं देंगे किसी भी किस्म की। हमारी सरज़मीन अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ क्या किसी के भी ख़िलाफ़ जंग के लिए नहीं होगी। अब उन्होंने ये ऐसा क्यों कहा? आपको पता है कि इक़्तिदार में होना एक अलग बात होती है, इक़्तिदार से के बाहर होना जब अपोजिशन में होता है तो इस तरह की गालम गलोच, जैसे अपोजिशन कर रही है, गालम गलोच करना, किसी अमेरिकन को गालम गलोच करना, क्रिटिसाइज़ करना, बातें करना, ये बहुत आसान होता है। लेकिन जब बंदा इक़्तिदार में होता है तो सिनेरियो पूरे का पूरा चेंज होता है, क्योंकि फिर तो मामलात होते हैं, लेन देन होता है अमेरिका के साथ। आप IMF को देख लें, FATF को देख लें, वर्ल्ड बैंक को देख लें, हर लिहाज से अमेरिका के हम मोहताज रहते हैं। तो इसीलिए आप देखें कि मेन इम्पॉर्टेंट हमारे लिए इस वक्त FATF है, और IMF देखें किस तरह अब FATF भी अमेरिका के अंडर आता है और IMF भी अमेरिका के अंडर आता है। तो किस तरह इस चीज़ से नडर होकर एक बंदा हो ना कि अपोजिशन में है तो ये बातें कर ले, क्योंकि उस वक्त जब हुकूमत में होते तो डील इन इदारों को डील
اپوزیشن نے نہیں، ڈیفینیٹلی حکومت نے کرنا ہوتا ہے. اب ایک بندہ حکومت میں ہو کے ایسے الفاظ کہے تو اس کے لیے ہمت چاہیے جو خان صاحب نے دکھائی ہے، اور انہوں نے وہ چیز ثابت کی، انہوں نے وہ بات ثابت کر کے دکھائی. ایک آپ کو پتہ ہے کہ جب ہوئی تھی یونائٹڈ نیشن میں ان کی سپیچ ہوئی تھی، تو انہوں نے جو امریکن میں پاکستانی مقیم تھے اپنے اوورسیز پاکستانیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ نہ میں آج تک جھکا ہوں اور نہ ہی اپنی قوم کو جھکنے دوں گا. وہ چیز انہوں نے جو بات کہی تھی انہوں نے ثابت کر دی، انہوں نے کر کے دکھا دی کہ نہ وہ خود جھکے ہیں آج تک تو نہ وہ اپنی قوم کو جھکنے دیں گے. یہ چیز انہوں نے کہی کیوں، اس کے پیچھے وجہ کیا، ریزن کیا. آپ دیکھیں کہ جب 9/11 ہوا 2012 میں بھی کس طرح عمران خان صاحب پوری ایک احتجاج لے کر گئے تھے اور اس چیز کی انہوں نے سخت مخالفت کی تھی کہ ہم نے جو ہے نا غلطی کی ہے، ہم یہ اپنی ایئر بیسز نہیں دیں گے. اس کے خلاف احتجاج کرتے رہے ہیں جو ہم نے امریکہ کو اڈے دیے، ایئر بیسز دی یوز کرنے کے لیے 9/11 کے بعد. تو اس کی مخالفت پہلے دن سے عمران خان صاحب کرتے رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ کتنا اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ ہے ان کی ہسٹری ہے کہ انہوں نے اس کا کام کیا. تو اب جب حکومت میں ہے تو پتہ تو اب چلنا تھا نا کہ اب حکومت میں اور اب امریکہ جگہ مانگ بھی رہا ہے، اڈے مانگ بھی رہا ہے، ایئر بیسز مانگ بھی رہا ہے. تو اب پتہ چلے گا نا عمران خان صاحب کا کہ اب ان کا رسپانس کیا ہوتا ہے. یہی عمران خان صاحب پہلے تو احتجاج کرتے رہے ہیں، دھرنے دیتے رہے ہیں، اب دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں. وہی انہوں نے کر کے دکھایا جو انہوں نے احتجاج میں کہا تھا کہ میں بالکل بھی اپنی جگہ نہیں دوں گا. یہاں پر میں ایک چھوٹا سا حوالہ دیتا ہوں آپ کو، وکی لیکس کا آپ کو پتہ ہوگا. وکی لیکس کے حوالے سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ جب ہمارے ایک ماضی میں ایک وزیر اعظم تھے یوسف رضا گیلانی صاحب، تو وکی لیکس بیسکلی ان کی کنورسیشن جو ہے وہ لیک ہوئی تھی. تو انہوں نے کیا کہا تھا اس کنورسیشن میں کہ ہم انکار کرتے رہیں گے کہ ہم اڈے نہیں دیں گے تو آپ اپنے ڈرون حملے جاری رکھیے گا. ایسی کنورسیشن ہمارے پرائم منسٹر جو ماضی کے سابقہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی ہیں انہوں نے امریکہ کو کہی. یہی ان کی کنورسیشن لیک ہوئی جسے وکی لیکس کہتے ہیں. جب وہ سامنے آئی تو دیکھیں ایک وہ وزیر اعظم تھے تو جو کہہ رہے تھے کہ ہم انکار کریں گے، آپ حملے کرتے رہیے گا، ڈرون حملے کرتے رہیے گا، اور ایک یہ وزیر اعظم ہے عمران خان صاحب آپ کے سامنے ہیں جو بالکل انٹرنیشنل میڈیا کو فیس ٹو فیس ہو کر اور بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ایبسلیوٹلی ناٹ. رزلٹ آپ کے سامنے ہے. اس کے ساتھ ہی میں بڑھتا ہوں اپنی اگلی خبر پر. جو میاں نواز شریف ہیں ان کے لیے مشکلات کیسے کھڑی ہو رہی ہیں، ان کے لیے ایک سے ایک تر مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں. وہ کیسے؟ اب دوبارہ سے پھر سپریم کورٹ کی طرف سے آرڈر آ گیا کہ ان کے جو اثاثے ہیں ان کو نیلام کیا جائے. ان کے جو آپ نے دیکھا کہ تھوڑا عرصہ پہلے ہی ان کی جو شیخوپورہ کی زمین تھی 88 کنال کی ان کی زمین تھی، 88 کنال کی ان کی زمین تھی. اگر میں فگر غلط نہیں کر رہا، اگر غلط ہو تو معذرت چاہتا ہوں. ان کی 88 کنال کی جو اراضی تھی وہ نیلام ہو چکی، تو وہ خرید لی گئی. تو اب دیکھیں ان کے مزید جو اثاثے ہیں ان کو نیلام کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے. ان کے لیے سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ ان کے ہی حرام کے پیسے کا بنایا ہوئی ان کی جائیدادیں اب وہی عوام چھین رہی ہے، وہی عوام پر پیسہ آ رہا ہے، اسی عوام میں لگے گا. وہی حکومت کے اکاؤنٹ میں آئے گا. وہ جو انہوں نے کرپٹ پیسے سے، غلط پیسے سے اپنی جائیدادیں بنائیں، اب وہی پیسہ ریٹرن ہوگا. آپ دیکھیں کہ اس کی وہ اکثر اوقات ہمیں یہ سننے کو ملتا ہے کہ ابھی تک کوئی کسی قسم کی کلیکٹ نہیں کیا گیا ان سے، نواز شریف صاحب سے، یا جتنے بھی مگرمچھ بڑے بڑے پکڑے ہیں تو کلیکٹنگ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے. آپ دیکھیں کہ کس طرح نیب اپنی کارروائی کر رہا ہے، اور خاص طور پر نواز شریف کے حوالے سے دیکھیں کہ ان کے مزید جو اثاثہ جات ہیں وہ نیلامی کی طرف آ رہے ہیں. اس کے ساتھ جو دوسری بڑی مشکل ان کے لیے ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جولائی میں ایکسپیکٹڈ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ انگلینڈ جائیں اور بورس جانسن سے ان کی ملاقات ہو، اور انہوں نے اسپیشل اسی کام کے لیے جانا ہے. ان کا مین مقصد جو فرسٹ پرائورٹی ہے ان کی، وہ نواز شریف ہیں. وہ بورس جانسن سے خود مل کر ان کو لانے کی کوشش کریں گے کہ یہ ہمارا مجرم ہے. ہماری عدالتیں، ہماری جوڈیشری ان کو مجرم ڈکلیئر کر چکی ہیں. کائنڈلی اس کو ہمیں ریٹرن کیجیے، یہ ہمارا مجرم ہے، ہمیں واپس کیجیے گا جو ہے نواز شریف کو. نواز شریف کے لیے اب دن بدن آئے دن کوئی نہ کوئی مشکلات بڑھتی جا رہی ہے اور اس کے گرد گھیرا تنگ ہوتا جا رہا ہے.
دیکھتے ہیں اس پر مزید نواز شریف کے کیس پر مزید ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو کیا ہوتی ہے. ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال اور اپنے اس چینل کا بھی. مجھے دیجیے گا اجازت. خدا حافظ.